باشه ناظرین، آج ہم گردو بازار میں ہیں، جمعہ بازار لگا ہوا ہے۔ آج فائنل میچ بھی تھا گلگت اور اسکردو کے درمیان، تو گلگت جیت گیا، تو اس سے بھی لوگ بہت زیادہ رش میں آ رہا ہے۔ آج جمعہ بازار لگا ہوا ہے اسکردو میں، بہت زیادہ رش ہے یہاں پر۔